الأمور إلى الله مرابا صدق الله مولانا العظيم. حاضرين المسامعين، جراغان الإسلام، یاران طریقت، اللہ کا شکر ہے کہ آج سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں ماہانہ سلسلہ دیانت شریف کی مناسبت سے ہم یہاں پر جمع ہیں اور برکات الہی کو سمیٹنے کی تدبیر کر رہے ہیں. دیانت شریف کی شرعی حیثیت، غرض و غایت اور اس کا مفاد کیا ہے، اس کو خوب اچھے طریقے سے سمجھنا ضروری ہے، کیونکہ جب تک کسی چیز کا مفہوم آئینی تناظر میں ذہن کے اندر راسخ نہ ہو جائے تو اس کو بے کھٹک کرنا آسان نہیں ہوتا. قرآن کریم میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے توبوا الی اللہ متابا، توبہ کرو اللہ کی طرف ایسے جیسے توبہ کرنے کا حق ہوتا ہے. انسان کے لیے اب یہ ضروری ہے کہ وہ حق توبہ جانے، مقاصد توبہ کو جانے اور اجزاء توبہ کو جانے جن سے توبہ کا کیا جانا ثابت ہوتا ہے. مثلا آشنائی کے لیے، واقفیت کے لیے کلام، نام اور عمل، یہ بنیادی حیثیت رکھتے ہیں کہ آدمی کلام کے ذریعے، اپنے نام کے ذریعے اور اپنے عمل کے ذریعے اپنی شناخت کو قائم کرتا ہے. گفتگو کرتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ کس درجے کا انسان ہے، نام معلوم ہوتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کون ہے، اور جب کام کرتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کیسی صحبت اور سنگت میں اٹھنے بیٹھنے والا ہے. اب توبہ کیا ہے؟ توبہ عمل ہے، توبہ ایک کام ہے، توبہ ایک تجربہ ہے، توبہ ایک معاملہ ہے جو بندے اور خدا کے درمیان ہے. جب بندہ اس عمل کے ذریعے اپنے آپ کو اللہ کی طرف متوجہ کرتا ہے تو نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ نفس اور شیطان دونوں مر جاتے ہیں اور محبت الہی زندہ ہو جاتی ہے. سبحان اللہ. یہ تو اب آپ کتنی جلدی اپنے نفس کی برائیوں کو
اور شیطان کے غلبے کو مار لیتے ہیں، ختم کر لیتے ہیں، مٹا لیتے ہیں، بس اتنی ہی جلدی محبت الہی نما ہو جائے گی، بپا ہو جائے گی، برپا ہو جائے گی، قائم ہو جائے گی، ظاہر ہو جائے گی، اور اس کی برکات رونما ہو جائے گی۔ اس تعلق کو شریعت کی زبان میں، یہ جو بات میں نے کہی ہے، اس تعلق کو شریعت کی زبان میں، اس وظیفے کو شریعت کے پیرائے میں توبہ کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ توبہ۔ کیا کہا جاتا ہے؟ توبہ۔ تو پتہ یہ چلا کہ توبہ سے مراد ایسا عمل ہے جو نفس کی بری خصلتوں کو کچل دیتا ہے اور شیطان کے تعلق کو غیر فعال بنا دیتا ہے اور محبت الہی کے جذبات کو بر انگیختہ کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اس کو توبہ کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ توبہ۔ تو پھر آپ سمجھدار لوگ ہیں، دانا بینا لوگ ہیں، یہ اس کی آواز ٹھیک ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی۔ اب توبہ جو ہے، توبہ کا آپ نے مفہوم سمجھ لیا ہے، تو اب ذہن میں رکھ لیجئے کہ توبہ کے عمل کی تعریف کو آپ نے جب اپنے دل میں، دماغ میں، صلاحیت تفہیم میں بٹھا لیا ہے، وہ کوالٹی جو پرسپٹیو ہے، وہ کوالٹی جو پروگریسو ہے، وہ کوالٹی جو اس انفلوئنشل میسج کو ایک پریکٹیکل شیپ میں اس کو جس وقت ڈیفائن کرتی ہے، تو آدمی بندگی کے جہانوں میں چڑھتا چلا جاتا ہے۔ تو پھر سمجھ دیجئے کہ پھر توبہ سے مراد ہر وہ عمل لیا جائے گا جو نفس کو کچل دے، شیطان کی تعلق اور تاثیر کی تمام صورتوں کو غیر فعال بنا دے، وہ اپنے معنی اور مفہوم میں محبت الہی کی جب ضمانت بنے گا تو شریعت میں اسے توبہ ہی کہا جائے گا۔ اب کھانے سے کھا رہے ہیں، چاہے آپ پھل کھا رہے ہوں، وہ بھی کھانا ہے، چاہے آپ سیریل لے رہے ہوں، وہ بھی ایک کھانا ہے، چاہے آپ معقولات و مشروبات کی کوئی چیز جو ٹیک ان کر رہے ہوں، وہ بھی ایک کھانا ہے۔ اب آپ متوجہ رہے، میری طرح متوجہ رہے، اگر نہیں ہوتا کوئی بات، اب میری طرح متوجہ رہے، میری آواز آپ تک پہنچنے کے لیے کافی ہے۔ تو جو بھی چیز آپ کھانے میں اور پینے میں استعمال کرتے ہیں، وہ کھانے کے مفہوم میں شامل ہے۔ اب ضروری نہیں کہ اس سے مراد ترکاری ہے، اس سے مراد روٹی ہے، اس سے مراد چاول ہے، اس سے مراد کوئی میٹھی چیز ہے، اس سے مراد کوئی نمکین چیز ہے، ہر وہ چیز جو قابل ہے۔